قسم يا شا ام بابا الله لا قسم نبيو نبيو جبا جبريل بيدك بولا جبريل بيدك بولا يا شا ام بابا الله لا قسم يا شا ام بابا الله قسم نبيو تفصیلی گفتگو کرنے کا بس اشارہ سمجھے کہ وہ خدا وہ خدا وہ خدا وہ خدا کا لے گئے پر تجھے کو دیا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ وہ خدا کا لے گئے پر تجھے کو دیا نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا
سے کر رہا ہوں جو جنازے پر پہنچے تھے وہ جان کے کتنے کروڑ کروڑ کی آبادی تھی وہاں کتنے کروڑ لوگ پہنچے تھے میں آپ کی باتوں کی حوالے کر رہا ہوں